صرف ایک ہی مقصد ہے کہ ہمارے سب ڈویژن سرن کورٹ میں سے ہمارے ایس ڈی ایم صاحب کے جو ٹرانسفر ہوئے تقریباً 3 یا 4 ماہ ہو چکے ہیں، 5 دن تک سرن کورٹ میں ایس ڈی ایم کی جو پوسٹ جو ہے خالی پڑی ہے اور اس کو فیل نہیں کیا گیا۔ بڑی جو لوگوں کو پریشانی دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لوگوں کے مسائل جو ہیں وہ جو ایڈمنسٹریٹو مسائل ہیں، فائل ورکس ہیں، جو سرٹیفکیٹس جو نیسیسری سرٹیفکیٹس اس کووڈ کے دور میں جن لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہیں ان کو فائل ورک کمپنسیشن کے بنانا پڑتا ہے، وہ بھی ایس ڈی ایم آفس سے جاری کرانا ہوتے ہیں۔ تو اگر ایس ڈی ایم یہاں پہ نہیں ہوگا تو یہ لوگوں کو جو ہے صرف اور صرف پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور تمام لوگوں کو رجسٹریشن کا ورک ہو یا اور معاملات ہوں۔ تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آج ہم نے بار سوشن سن کورٹ نے یہ آواز اٹھائی ہے، اور ہم نے اس سے پہلے بھی جو ہے آنریبل لیفٹنٹ گورنر صاحب کو ای میل کیا ہے اور ایک لیٹر بھی بھیجا ہے کہ آپ جو ہے سن کورٹ میں جو سب ڈویژن میجسٹریٹ کی جو پوسٹ خالی ہے اس کو فوری طور پر فلفل کیا جائے۔ لیکن ہماری جو ہے اس مانگ پر پہلے کوئی اثر نہ ہوا ہے، اور ہم نے یہ مناسب سمجھا کہ آپ کی وسادت سے ہم ایڈمنسٹریشن کے بہرے کانوں تک اپنی آواز پہنچا سکیں، کیونکہ اگر آپ نے سب ڈویژن سرن کورٹ کو کریٹ کیے ہوئے 6 یا 7 سال ہو گئے ہیں، تو اس میں جو ہے سب ڈویژن کے تمام جو اختیارات اور جو کام ہوتے ہیں وہ ایک ایس ڈی ایم نے جو ہے وہ دیکھنے ہیں، چاہے وہ ایڈمنسٹریٹو کنٹرول ہو، چاہے کووڈ کے دور کے جو ہے معاملات ہوں، اور جیسے ہمارے یہاں پراپرٹی سرٹیفکیٹ بچوں کو چاہیے ہوتے ہیں، کئی لوگوں کو چاہیے ہوتے ہیں، اور بڑے معاملات ہیں جو گورنمنٹ نے کہا کہ جن کے گھروں میں کورونا سے جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے ان کو کمپنسیشن، ان کو جو پینشن، یہ تمام چیزیں جو ہے سب ڈویژنل میجسٹریٹ کے دفتر سے جاری ہونی ہوتی ہیں۔ اگر یہاں سب ڈویژنل میجسٹریٹ نہیں ہے تو یہ لوگ جو ہے وہ سفر ہی کریں گے، اور جو رجسٹریشن ورک پہلے ہمارے آنریبل کورٹس میں تھا اب جو ہے وہ ٹرانسفر ہو کر جو ہے کسی نے بینامہ کرانا ہے، کسی نے ہبا کرانا ہے، کسی نے کوئی ڈاکومنٹ اسپیشل پاور آف اٹارنی کرانی ہے، اور یہ فار ایگزامپل کوئی کسی بندے کی آؤٹ آف اسٹیٹ یا آؤٹ آف کنٹری جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس کی ڈیڈ باڈی کو لانے کے لیے اسپیشل پاور آف اٹارنی کرانی ہے، وہ بھی ایس ڈی ایم سے ہونی ہے۔ اگر ایس ڈی ایم نہیں ہوگا تو لوگ کیا دنوں اور مہینوں کے حساب سے انتظار کریں گے؟ وکلا، سول سوسائٹی، پبلک ایٹ لارج، دے آل آر سفرنگ فار دا لاسٹ کپل آف منتھس۔ ایڈمنسٹریشن از ناٹ پیئنگ اینی ہیڈ ٹو اوور جینوئن ڈیمانڈس۔ وی ہیو ریٹن دس اوور لیٹر ٹو آنریبل ایل جی صاحب اینڈ وی انٹریٹ اپان ہم ٹو کائنڈلی ریڈریس دس ایشو ایز ارلی ایز پاسبل۔ اگر یہ ایشو ریزالو نہیں کیا گیا، فوری طور پر ایس ڈی ایم کو نہیں سرن کورٹ میں تعینات کیا گیا، تو بار سوشن سڑکوں میں اترے گی، اور یہ جنرل مانگ ہے، ہم کو نیا ایس ڈی ایم یا کوئی نئی پوسٹ نہیں مانگ رہے، ہم کہہ رہے ہیں 4 مہینوں سے جو آپ نے ہماری پوسٹ خالی رکھی ہے اس پہ کوئی آفیسر تعینات کیا جائے، وغیرہ ہم سڑکوں پہ اتریں گے اور آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا۔